لینگویج ہے, اور مجھے یقین ہے کہ جتنا وہ زبان جو ہے وہ سافٹ ہے, مزیدار ہے, دھیما ہے, سر اور یہ تال جو ہے وہ اس سے اور زیادہ دھیما پن اس کے اندر ہے. بہت مزہ آئے گا آپ کو, بہت انجوائے کریں گے, اور اس کے لیے میں بلاتا ہوں سپاہی یونس اور سپاہی اسماعیل. Yeah.